यमन से छोड़े गए ड्रोन ने इजराइल के दक्षिणी शहर इलाइत पर किया हमला, 50 लोग जख्मी। तेल अवीव एयरपोर्ट पर सैकड़ों लोगों का इकट्ठा होकर एहतजाज। नेतन्याहू के न्यूयॉर्क रवाना होने से पहले बंदियों की रिहाई की मांग। गजा के लिए रवाना मानवीय फ्लोटिला की मदद में स्पेन भी उतरा। इटली के बाद अब स्पेन ने भी नेवी जहाज भेजने का किया ऐलान। रूस और ईरान के बीच न्यूक्लियर पावर प्लांट्स का बड़ा समझौता, पाबंदियों की आहट के बावजूद करार पर किए दस्तखत। यूनाइटेड नेशंस जनरल असेंबली में ईरानी सदारत का बयान, हम कभी एटमी बम नहीं बनाएंगे। बुध के दिन इजराइल के साउथ में मौजूद सियासती शहर इलात पर यमन से छोड़ा गया ड्रोन गिरा, जिसमें कम से कम 50 लोग जख्मी हो गए। इनमें से 3 लोगों की हालत नाजुक बताई जा रही है। इजराइल की एम्बुलेंस सर्विस यानी MDA के मुताबिक ड्रोन मॉल हयाम शॉपिंग सेंटर के करीब गिरा है, जो कि इलात का सबसे रौनक वाला सियासती शहर माना जाता है। इजरायली फौज ने तस्दीक की है कि ड्रोन यमन से छोड़ा गया था और रोकने की भरपूर कोशिश के बावजूद इलात पर गिर गया। दूसरी तरफ हुती तंजीम के फौजी तर्जुमान याह्या सारी ने भी हमले की पूरी जिम्मेदारी ली है। उनका कहना था कि उनकी जानिब से 2 ड्रोन भेजे गए हैं और उन्होंने इलात के 2 अहम ठिकानों को निशाना बनाया है। आपको बताते चलें कि पिछले हफ्ते इजरायली जंगी जहाज़ों ने यमन के शहरी हुदैदा में हुती ठिकानों पर बमबारी की थी। इससे पहले सना में इजरायली हमले में हुती हुकूमत के वजीर आजम अहमद अल रहावी समेत 12 आला अफसर और 9 वज़रा मारे गए थे। पिछले कुछ महीनों से हुती और इजराइल के दरमियान झड़पों और हमलों का सिलसिला और ज़्यादा बढ़ गया है, जिसकी वजह से टेंशन और ज़्यादा बढ़ रही है। बुध की शाम तेल अवीव के बेन गुरियन एयरपोर्ट पर सैकड़ों इजरायलियों ने वजीर आजम बेंजामिन नेतन्याहू के न्यूयॉर्क रवाना होने से पहले जोरदार एहतजाज किया है। मुजाहिरीन का कहना था कि गजा की जंग रोक कर बंदियों की फौरी रिहाई कराई जाए, चाहे इसकी कीमत जंग रोकनी ही क्यों ना हो। इजरायली न्यूज साइट वाला के मुताबिक मुजाहिरीन ने नेतन्याहू की गजा जंग जारी रखने की पॉलिसी की मुखालफत की है और जंग बंद करो, अगवा शुदा लोगों को बचाओ, ऐसे नारे भी उन्होंने लगाए हैं। सोशल मीडिया पर वायरल वीडियोस में देखा जा सकता है कि सैकड़ों लोग एयरपोर्ट के अंदर इजरायली झंडे लहराते और बंदियों की तस्वीरें उठाए हुए थे। एक शख्स ने नेतन्याहू का मास्क और कैदियों वाला नारंगी कपड़ा पहनकर अजीब व गरीब प्रोटेस्ट परफॉर्मेंस भी किया है। इजराइल का अंदाजा है कि गजा में अभी 48 इजरायली बंदी मौजूद हैं, जिनमें से 20 अभी जिंदा हैं। दूसरी तरफ तकरीबन 11,100 फिलिस्तीनी इजरायली जेलों में बंद हैं, जहां तशद्दुद, भूख और इलाज की कमी की वजह से कई की मौत भी हो चुकी है। हमास बार बार बोल चुका है कि वो कैदियों के तबादले के किसी हिस्सेवार या मुकम्मल समझौते के लिए तैयार है, लेकिन तनकीदकारों के मुताबिक नेतन्याहू अपनी हुकूमत बचाने के लिए गजा पर जारी हमले ऐसे ही रखे हुए हैं। नेतन्याहू गुरुवार सुबह 3 बजे अमेरिका रवाना होंगे। न्यूयॉर्क में यूनाइटेड नेशन जनरल असेंबली से खिताब करेंगे और पीर को वॉशिंगटन में अमेरिकी सदर डोनाल्ड ट्रंप से मुलाकात भी करेंगे। ये दोनों रहनुमा इस साल चौथी बार मिलेंगे। इसी दौरान अमेरिकी न्यूज साइट पॉलिटिको ने खुलासा किया है कि ट्रंप ने न्यूयॉर्क में अरब रहनुमाओं से मुलाकात की है। इस मुलाकात में अमेरिकी वफद ने गजा जंग खत्म करने का एक दस्तावेज पेश किया है, जिसमें यह भी लिखा था कि इजराइल वेस्ट बैंक अपनी सरहद में शामिल यानी एनेक्स नहीं करेगा। स्पेन के वजीर आजम पेड्रो सांचेज ने ऐलान किया है कि उनका मुल्क गजा के लिए रवाना ग्लोबल सुमन फ्लोटिला की मदद करने के लिए एक नेवी जहाज भेजेगा। न्यूयॉर्क में दिए बयान में सांचेज ने कहा कि एक नेवी जहाज सारी ज़रूरतें सहूलतों के साथ साथ करताहेना से रवाना होगा, ताकि ज़रूरत पड़ने पर फ्लोटिला की मदद या रेस्क्यू किया जा सके। रिपोर्ट के मुताबिक मैड्रिड ने यह कदम रोम के साथ मिलकर उठाया है। इटली ने पहले ही अपना फ्रिगेट फसाना रवाना करने का ऐलान किया है, जो एक जहाज का नाम है, ताकि इटली के शहरियों और फ्लोटिला में शामिल लोगों की मदद की जा सके। स्पेन और इटली की वजारत दिफा इस बात पर भी गौर कर रही हैं कि आयरलैंड समेत और दूसरे यूरोपीय मुल्क भी इस मिशन में शामिल हो जाएं। अधिकारियों ने वाज़ेह किया है कि यूरोपीय जहाज़ों का मकसद इजराइल से टकराव का बिल्कुल भी नहीं है,
بلکہ صرف انسانی مدد اور ریسکیو آپریشن انجام دینا ہے۔ اسپین کا نیوی جہاز انترراشٹریہ واٹر یعنی انٹرنیشنل واٹرز میں ہی کام کرے گا۔ آپ کو بتاتے چلیں کہ تقریباً 50 جہازوں پر مشتمل یہ فلوٹیلیا اس مہینے کی شروعات میں روانہ ہوا تھا، جس کا مقصد اسرائیلی ناکہ بندی توڑ کر غزہ پہنچانا اور وہاں 24 لاکھ فلسطینیوں تک انسانی مدد پہنچانا تھا، خاص طور پر دوائیاں پہنچانا ہے۔ ایکسپرٹس کا کہنا ہے کہ اب تک فلوٹیلیا پر 12 دھماکے ہو چکے ہیں، جن میں 9 جہازوں کو نقصان پہنچ چکا ہے۔ ڈرون حملوں کی ذمہ داری کسی نے نہیں لی ہے، لیکن اسرائیل پہلے ہی دھمکی دے چکا ہے کہ وہ اس مشن کو غزہ پہنچنے سے روک دے گا۔ روس اور ایران نے ایران میں چھوٹے نیوکلیر پاور پلانٹس بنانے کے لیے میمورنڈم آف انڈرسٹینڈنگ یعنی MOU پر دستخط کر دیے ہیں۔ یہ اعلان روسی ایٹمی کارپوریشن روس ایٹم نے کیا ہے۔ سمجھوتے پر روس ایٹم چیف الیکسی لیہاوچیف اور ایران کے اعلیٰ ایٹمی عہدیدار وزیر سیاسی تکنیک محمد اسلامی نے ماسکو میں دستخط کیے ہیں۔ روس ایٹم نے اسے ایک حکمتی عمل یعنی اسٹریٹجک پروجیکٹ قرار دیا ہے۔ اسلامی جو ایران کے نائب صدر بھی ہیں، انہوں نے کچھ دن پہلے کہا تھا کہ ایران 2040 تک 20 گیگا واٹ ایٹمی انرجی حاصل کرنے کے لیے 8 نیوکلیر پلانٹس بنائے گا۔ فی الحال ایران کے پاس صرف بشہیر میں ایک نیوکلیر پاور پلانٹ ہے، جس کی کیپیسٹی تقریباً 1 گیگا واٹ ہے اور اسے روس نے ہی بنایا تھا۔ یہ ترجمہ ایسے وقت میں ہوا ہے جب ایران پر نئی پابندیاں سیکشنز کا سایہ منڈرانے لگا ہے۔ سنیکت راشٹر سرکشا پریشد یعنی UNSC نے پچھلے ہفتے ووٹنگ کی، جس میں یہ طے ہوا تھا کہ اگر 28 ستمبر تک کوئی اہم ڈیل نہیں ہوتی ہے تو ایران پر آرتھک پابندیاں دوبارہ لاگو ہو جائیں گی۔ روس ان 4 ملکوں میں تھا جس نے پابندیاں واپس لانے کے خلاف ووٹ ڈالا تھا۔ ایران نے چیتاونی دی کہ اگر پابندیاں لگائی گئیں تو اس کا IAEA یعنی UN کی ایٹمی نگرانی ایجنسیز کے ساتھ تعاون پوری طریقے سے ختم ہو جائے گا۔ E3 برٹین، فرانس اور جرمنی کا الزام ہے کہ ایران نے ایٹمی معاہدے کی شرطیں توڑی ہیں اور یورینیم ذخیرے کو 2015 ڈیل کے تحت حد سے 40 گنا زیادہ بڑھا لیا ہے۔ یاد رہے کہ امریکہ کے سابق صدر ڈونالڈ ٹرمپ نے 2018 میں اس ڈیل سے نکل کر ایران پر پابندیاں پھر سے لگائی تھیں۔ ایران کا کہنا ہے کہ اس نے یورینیم صرف اسی وقت بڑھایا جب امریکہ نے ڈیل توڑی تھی۔ نئی پابندیوں کا مطلب ہوگا ایرانی اسباب یعنی ایسٹس کا فریز ہونا، آرمز ڈیل کا رک جانا اور میسائل پروگرام پر پابندیاں لگنا۔ ایران نے بار بار کہا ہے کہ وہ ایٹمی ہتھیار نہیں بنا رہا ہے، بلکہ صرف پرامن مقاصد کے لیے نیوکلیر انرجی چاہتا ہے۔ UNGA ایران کے صدر مسعود پزشکیان نے بھی یہی بات دہرائی ہے۔ دوسری طرف ایران کے رہبر اعلیٰ آیت اللہ علی خامنئی نے کہا ہے کہ ایران امریکہ سے سیدھی بات چیت نہیں کرے گا اور اسے نقلی یعنی ڈیڈ اینڈ قرار دے دیا گیا ہے۔ ایران کے صدر مسعود پزشکیان نے یونائیٹڈ نیشنز جنرل اسمبلی میں اعلان کیا ہے کہ تہران کبھی بھی ایٹمی بم بنانے کی کوشش نہیں کرے گا۔ یہ بیان ایسے وقت آیا ہے جب برٹین، فرانس اور جرمنی E3 کی جانب سے ایران پر اسنیپ بیک پابندیاں لگانے کی تاریخ نزدیک آ رہی ہے۔ E3 کا کہنا ہے کہ ایران نے 2015 کے ایٹمی معاہدے یعنی JCPOA کی شرطوں کی پاسداری نہیں کی ہے۔ تینوں یورپی ملکوں نے پیشکش کی ہے کہ اگر ایران UN انسپیکٹرز کو دوبارہ پوری جانچ کرنے دیتا ہے، یورینیم ذخیرے پر واضح جواب دیتا ہے اور امریکہ سے بات چیت اگر کرتا ہے تو پابندیوں کو 6 مہینے تک ٹالا جا سکتا ہے۔ ایمانوئل میکروں نے پزشکیان سے ملاقات کے بعد لکھا ہے کہ معاہدہ اب بھی پاسبل ہے، لیکن صرف کچھ گھنٹے باقی ہیں۔ جو فیصلہ ہے وہ ایران کو کرنا ہے۔ پزشکیان نے یورپ پر بدنیتی کا الزام لگاتے ہوئے کہا کہ اصلی وجہ ٹرمپ کا 2018 میں ڈیل سے نکلنا اور پھر اس سال جون میں ایران پر ہوئے حملے ہیں۔ ان کا کہنا ہے کہ یورپی ملک امریکہ کے اشاروں پر چل رہے ہیں۔ ایران کے قانونی قدموں کو خلاف ورزی بنا کر پیش کیا جا رہا ہے۔ دوسری طرف ایران کے رہبر اعلیٰ آیت اللہ علی خامنئی نے بھی دہرایا ہے کہ تہران نیوکلیر ہتھیار بالکل بھی نہیں چاہتا ہے، لیکن امریکہ سے سیدھی بات چیت کو ایک تھوپے گئے فرمان یعنی ڈکٹیٹ قرار دے کر خارج کر دیا گیا ہے۔ اگر نئی پابندیاں لگتی ہیں تو ایران کے باہر موجود اسباب ایسٹس فریز ہو جائیں گے۔
اسلحہ یعنی آرمز ڈیل رک جائیں گی اور میزائل پروگرام پر بھی روک لگ جائے گی۔ اپنے خطاب میں پزشکیان نے اسرائیل کی نیتیوں پر بھی سخت تنقید کی ہے۔ انہوں نے کہا ہے کہ گریٹر اسرائیل کا نعرہ دراصل فلسطینی زمین پر قبضہ بڑھانے اور پڑوسی ملکوں میں بفر زون بنانے کی کوشش ہے۔ انہوں نے اسرائیل پر جینوسائیڈ، بھوک مری کو جاری رکھنے کا الزام لگایا۔ آخر میں پزشکیان نے کہا کہ ایران تنہائی سے نکل کر دنیا کے ساتھ تعاون کے لیے تیار ہے۔ ایران ہر امن پسند ملک کا سچا ساتھی ہے اور بھروسے مند پارٹنر ہے۔ آئیے مل کر مشکلوں کو موقع میں ہم تبدیل کرتے ہیں۔ یہ سب جو کچھ کہا ہے یہ پزشکیان UN کونسل کی جو میٹنگ ہو رہی ہے وہاں پر اس کو انتخاب انہوں نے کیا ہے۔ ملتا ہوں میں آپ سے ایک نئی رپورٹس کے ساتھ میں۔ جے ہند۔